छोटे मिर्जा साहब की फिरकी की उम्र 16 साल है। साहबा किराम फिरका तो नहीं थे, अहलुल बैत फिरका तो नहीं थे, उनसे टूट के जो फिरक हुए वो फिरके। ये क्यों नहीं बताते कि किससे टूट कर अलग हो तो फिरका बन जाता है। छोटे मिर्जा साहब फिरका बनने से पहले क्या थे? कुछ लोग ये कहते हैं कि जनाब आप तो बरेलवी कहलाते हैं, तो उनसे पूछा जाए कि बरेलवी को बरेलवी क्यों कहते हो? 72 फिरके होंगे, एक जमात होगी, अल जमा। जैसे मुसलमानों का सबसे बड़ा गिरोह यानी सवादे आजम कहते हैं। उम्मत में 73 फिरके बनेंगे। हुजूर अलैहिस्सलाम ने फिरका परस्ती का हाल भी बताया। ये तो आप अलैहिस्सलाम ने एक गैबी खबर दी थी, 73 फिरकों में बट जाएगी, 72 फिरके होंगे, एक जमात होगी, अल जमा। वो फिरका नहीं होगी। साहबा किराम फिरका तो नहीं थे, अहलुल बैत फिरका तो नहीं थे, उनसे टूट के जो फिरक हुए वो फिरके। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन किराम, आपने जेलम शहर की छोटी सी मुबैयना एकेडमी के एक छोटे से स्पीकर यानी छोटे मिर्जा साहब की ये वीडियो सुनी है जो उनका पब्लिक सेशन नंबर 214 है। उसमें छोटे मिर्जा साहब ने फ़िरका के हवाले से, फ़िरका परस्ती के हवाले से गुफ्तगू की है। जैसा कि उन्होंने हदीस पाक का मफहूम बयान किया कि जमाअत का लफ्ज़ बताया कि जमात से अलग नहीं होना। अब छोटे मिर्जा साहब मुख्तलिफ वीडियोज़ में ये बात करते हैं, यहाँ भी उन्होंने ये बात की है कि फ़िरका किसको कहते हैं, तो कहते हैं फ़िरक कहते हैं टूट कर अलग होने वाले को। तो मेरी गुजारिश ये है नाज़रीन कराम, आप इस बात पर गौर फरमाएं कि छोटे मिर्जा साहब ये तो बताते हैं कि फ़िरक कहते हैं, फ़िरका कहते हैं टूट कर अलग होने वाले को। ये क्यों नहीं बताते कि किससे टूट कर अलग हो तो फ़िरका बन जाता है? तो दर हकीकत वो मुसलमानों की सबसे बड़ी और सबसे कदीम जमात, जिसका अकायद, नज़रियात, मामूलात का रिकॉर्ड पहली सदी हिजरी से है बिहम्दिल्लाह ताला, जो हर ज़माने में मौजूद रही। 23 हिजरी से हम मुसलमान हैं और 23 हिजरी से लेकर आज तक अल्हम्दुलिल्लाह ताला मुसलमानों की कसरत और मुसलमानों की जो जमात है वो अहले सुन्नत व जमात में ही है। अल्लाह ताला का फज़ल व करम है कि उसकी कसरत आज भी कायम है। अब यहाँ पे जो गलत बयानी छोटे मिर्जा साहब करते हैं, छोटे मिर्जा साहब जैसे दीगर फ़िरका परस्त करते हैं कि वो मुसलमानों को फ़िरका बनाते हैं, जबकि इन सब का रिकॉर्ड चेक कर लें। छोटे मिर्जा साहब खुद भी आपको बताएंगे कि वो 35 साल पहले यानी 35 साल तक मुसलमानों की जमात से मुंसलिक रहे, जैसे मुसलमानों का सबसे बड़ा गिरोह यानी सवादे आजम कहते हैं। तो छोटे मिर्जा साहब ये कहते हैं कि फ़िरका कहते हैं टूट कर अलग होने वाले को, और फिर ये भी कहा, इसको भी आप दोबारा सुने, ये भी कहा कि जमात से अलग होने वाला क्या होता है? फ़िरका होता है। 73 फिरकों में बट जाएगी, 72 फिरके होंगे, एक जमात होगी, अल जमा। वो फिरका नहीं होगी। साहबा किराम फिरका तो नहीं थे, अहलुल बैत फिरका तो नहीं थे, उनसे टूट के जो फिरक हुए वो फिरके। तो मैं नाज़रीन कराम आपको तारीखी तौर पर दावत देता हूँ, पूरी दुनिया में इस वक्त जितने भी फ़िरके हैं, पाकिस्तान हो, हिंदुस्तान हो, पूरी दुनिया में जहाँ भी फ़िरकों का रिकॉर्ड है, आप सब फ़िरकों का रिकॉर्ड चेक करें कि वो फ़िरका बनने से पहले क्या थे। छोटे मिर्जा साहब फ़िरका बनने से पहले क्या थे? देवबंद हज़रात फ़िरका बनने से पहले क्या थे? अहले हदीस हज़रात फ़िरका बनने से पहले क्या थे? अहले तशय्युअ हज़रात फ़िरका बनने से पहले क्या थे? आज पाकिस्तान में किसी भी अहले हदीस को या देवबंद को या अहले तशय्युअ को या छोटे मिर्जा साहब के मुंह बोले स्टूडेंट को आप पूछें कि आप ये होने से पहले जो आज कहलाते हैं, ये बनने से पहले आप क्या थे? हर बंदे का रिकॉर्ड, हर फ़िरके का रिकॉर्ड ये निकलेगा कि वो आपको बताएंगे कि वह शिया होने से पहले शिया के अबो अजदाद अहले सुन्नत व जमात थे, जो दरबारों को मानने वाले हैं, मीलाद मनाने वाले। यानी दो चीज़ें बुनियादी तौर पर निशानी हैं। मुसलमानों का सबसे बड़ा जो तबका है उसकी बुनियादी तौर पर दो बड़ी निशानियां हैं। नंबर 1 वो मीलाद मनाते हैं, नंबर 2 वो मज़ार पर जाते हैं। और ये जो फ़िरके बने हुए हैं ये इनके ख़िलाफ़ ही बरसरे पैकार रहते हैं। लिहाजा दुनिया के अंदर जितने भी फ़िरके हैं, किसी फ़िरके का भी रिकॉर्ड चेक करें, ये दरअसल वो लोग हैं जिनके अबो अजदाद अहले सुन्नत व जमात थे। ये वो लोग हैं जिन्होंने अपने अकीदे और अपने नज़रिए के बारे में कभी मालूमात नहीं ली,
دوسرے لوگوں سے سنا کر انہوں نے کیا کیا ہے، اپنا فرقہ بنا لیا، مسلمانوں کی جماعت سے جدا ہو گئے۔ لہذا جب ہم یہ کہتے ہیں کہ بھئی ہم الحمدللہ تعالیٰ پہلی صدی کے مسلمان ہیں اور ہمارا ہر عقیدہ پہلی صدی سے ثابت ہے، تو وہ کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ جناب آپ تو بریلوی کہلاتے ہیں۔ تو امام احمد رضا خان بریلوی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ بھی 19ویں صدی میں آئے ہیں، تو 19ویں صدی کا بھی آپ کو بھی کچھ عرصہ ہوا ہے، 100-150 سال ہوئے ہیں۔ تو اس کا جواب یہ ہے کہ اس بندے کو جو یہ کہے کہ بریلوی یوں کرتے ہیں، بریلوی یہ ہیں، ہمیں بریلوی کہتے ہیں، تو ان سے پوچھا جائے کہ بریلوی کو بریلوی کیوں کہتے ہو؟ میں بھی ایک بندے نے مجھ سے بھی سوال کیا، تو میں نے اسے کہا کہ آپ ہمیں بریلوی کیوں کہتے ہیں؟ تو اس نے کہا جی آپ میلاد مناتے ہیں، مزار پہ جاتے ہیں، اس لیے آپ بریلوی ہیں۔ اور آپ دیکھ لیں کہ سوشل میڈیا پر اس وقت بھرمار ہے، وہ لوگ جو ہیں وہ مسلمانوں کے ان اعمال پر شرک اور بدعت کا فتویٰ لگاتے ہیں۔ ہر بندہ مفتی بنا ہوا ہے، جس کے پاس ایک موبائل ہے، ایک کیمرہ ہے، وہ لے کے میدان میں آ جاتا اور کہتا ہے مزار پہ جانا شرک ہے جی، میلاد منانا بدعت ہے جی۔ تو اب مسئلہ یہ ہوا کہ ہمیں بریلوی اس لیے کہتے ہیں کہ ہم میلاد مناتے ہیں اور ہم مزار پر جاتے ہیں۔ اب ذرا غور فرمائیے، میں نے اس بندے سے پوچھا کہ آپ ہمیں بریلوی اس لیے کہتے ہیں، تو یہ بھی بتا دیجئے کہ جب امام اہل سنت امام احمد رضا خان رحمۃ اللہ تعالی علیہ دنیا پر تشریف نہیں لائے تھے تو کیا دنیا پر میلاد ہوتا تھا؟ اعلیٰ حضرت سے پہلے دنیا پر مزارات تھے؟ اس نے کہا جی بالکل تھے۔ اور آج بھی دنیا پر صرف ہندوستان پاکستان میں میلاد اور مزار نہیں بلکہ پوری دنیا میں ہے، پوری دنیا میں دونوں چیزیں پائی جاتی ہیں، فلسطین ہو، شام ہو، یمن ہو، چچن ہو، روس ہو، جس علاقے میں چلے جائیں آپ کو میلاد بھی ملے گا، آپ کو مزار شریف بھی ملیں گے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اعلیٰ حضرت تو ساری دنیا نہیں گئے، نہ ساری دنیا اعلیٰ حضرت کو جانتی ہے، تو اعلیٰ حضرت نے کسی نئے نظریے کی بنیاد نہیں رکھی بلکہ پرانے عقیدے کی حفاظت کی ہے، پہرے داری کی ہے۔ تو چھوٹے مرزا صاحب یہاں پہ مغالطہ یہ دے رہے ہیں کہ جی مسلمانوں کی جماعت سے الگ رہنا ہے، الگ نہیں ہونا، تو جماعت کیوں نہیں بتا رہے کہ وہ کون سی جماعت ہے؟ کہ فرقہ بننے سے پہلے وہ لوگ جماعت تھے، تو وہ در حقیقت اہل سنت و جماعت ہے۔ تو چھوٹے مرزا صاحب نے جو حدیث پاک بیان کرنی چاہیے تھی یہاں پہ کہ نبی پاک صلی اللہ تعالی وسلم نے صرف یہ نہیں بتایا کہ فرقے بنیں گے، حضور علیہ السلام نے فرقہ پرستی کا حل بھی بتایا ہے۔ وہ حدیث شریف جو ان کے سامنے پڑھی ہوئی کتاب سنن ابن ماجہ میں امام محمد بن یزید کی کتاب ابن ماجہ جو ان کے سامنے پڑھی ہوتی ہے، اس میں نمبر ہے 3950۔ یہ حدیث شریف چھوٹے مرزا صاحب نے بیان نہیں کی، میں آپ کو وہ سناتا ہوں تاکہ آپ کو پتہ چل جائے گا کہ آقا دو عالم صلی اللہ تعالی وسلم نے اللہ کے عطا کردہ علم غیب سے صرف یہ نہیں بتایا کہ فرقے ہوں گے، صرف یہ نہیں بتایا کہ بھئی مسلمانوں کی جماعت سے الگ ہونے والا جہنم میں جائے گا، مسلمانوں کی جماعت سے جدا نہ ہونا، بلکہ آقا دو عالم صلی اللہ تعالی وسلم نے اس کا حل بھی بتایا۔ وہ حدیث ابن ماجہ میں 3950، آپ اس کو سکرین پر اس کی عبارت بھی دیکھیں اور ترجمہ بھی ملاحظہ فرمائیں۔ اس حدیث شریف کے راوی حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، یقول سمعت رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم یقول ان امتی لا تجتمع على ضلالة فاذا رأيتم اختلافا فعليكم بالسواد الاعظم۔ حضرت انس بن مالک سے مروی ہے کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم کو فرماتے ہوئے سنا، بے شک میری امت گمراہی پر جمع نہیں ہوگی، گمراہی پر مجتمع یعنی متفق نہ ہوگی، جب تم اختلاف دیکھو تو سواد اعظم یعنی مسلمانوں کی بڑی جماعت کو اختیار کرو۔ ناظرین کرام، آپ نے حدیث پاک ملاحظہ کی، سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی وسلم نے اختلاف کے وقت کہ جب مسلمانوں میں فرقہ پرستی کی بنیاد رکھی جائے، مسلمانوں کو فرقہ پرستی میں مبتلا کرنے کی ناکام کوشش کی جائے، اس وقت آپ پر واجب ہے کہ آپ مسلمانوں کی سب سے بڑی جماعت کو فالو کریں۔ تو الحمدللہ تعالی پہلی صدی سے لے کر آج 15ویں صدی تک، اور انشاءاللہ تعالی نبی کریم علیہ السلام کے فرمان کی وجہ سے قیامت تک مسلمانوں کی اکثریت اہل حق وہ اس جماعت میں ہی رہے گی، اس جماعت سے منسلک رہنے والا گمراہ نہیں ہوگا، گمراہی سے محفوظ رہے گا۔ لہذا چھوٹے مرزا صاحب ایک کم علم اور کم فہم شخص ہیں،
ان کا مقصد ہی ادھوری باتیں کرنا اور ادھوری باتیں کر کے من مانی تشریح کرنا اور مسلمانوں کے درمیان انتشار اور افتراق پیدا کرنا ہے۔ اس لیے ضروری ہے کہ آپ مسلمانوں کی کثیر اور قدیم جماعت سے منسلک رہیں۔ آقا دو عالم صلی اللہ تعالی وسلم نے مسلمانوں کو فرقہ پرستی سے منع فرمایا، اور مسلمانوں میں فرقے بنائے گئے۔ کسی فرقے کی عمر جو ہے وہ 100 سال ہے، کسی کی 200 سال ہے، کسی فرقے کی عمر 150 سال ہے۔ چھوٹے مرزا صاحب کی فرقے کی عمر 16 سال ہے۔ ہم مسلمان پہلی صدی کے ہیں، ہماری عمر الحمد